बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप लैलातुल कदर की रात अपनी हर हाजत को पूरा करवाना चाहते हो, लैलातुल कदर की रात में अपनी दुनिया और आखिरत संवारना चाहते हो, तो फिर ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ लेना। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जिस घर में लैलातुल कदर में ये वजीफा पढ़ लिया जाता है, उसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं, उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद हो जाता है। याद रखिए, लैलातुल कदर वो रात है जो 1000 महीनों से अफजल है। लैलातुल कदर वो रात है जिसमें मांगने वाले की ना शक्लें देखी जाती हैं, ना अमाल देखे जाते हैं। बैठे बैठे तकदीर के बंद तालों को खोल दिया जाता है। अल्लाह छप्पर फाड़ कर अता फरमाता है। जो बंदा लैलातुल कदर की रात को तलाश करने की कोशिश करता है, कौन जाने कि लैलातुल कदर की रात 21वीं रात है, कौन जाने लैलातुल कदर की रात 23वीं रात है, 25वीं रात है, 27वीं रात है या 29वीं रात है। इनमें से कोई भी रात हो सकती है। सहाबा कराम फरमाते हैं कि जब रमजानुल मुबारक का आखिरी अशरा शुरू होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कमर को कस लेते और 5 रातें जाग कर क्याम करते, नवाफिल पढ़ते, तस्बीहात पढ़ते, अमाल करते और लैलातुल कदर को तलाश करने की कोशिश करते थे, क्योंकि वो जानते थे कि ये रात 1000 महीनों से अफजल रात है। आज लैलातुल कदर की रात का एक ऐसा नायाब वजीफा लेकर आई हूँ, जिसे पढ़ने वाला रब करीम से जिस हाजत को लेके बैठेगा, रब करीम उसकी हर हाजत को पूरा फरमाएगा। आपने तमाम ताक रातों में यही वजीफा पढ़ना है, क्योंकि यह गैबी रात है। कौन जाने कि लैलातुल कदर किस रात में है, और यह वजीफा खास लैलातुल कदर की रात का है। इसीलिए आपने 5 ताक रातों में ये वजीफा पढ़ना है। जब भी लैलातुल कदर की रात होगी, ये अजमत वाली रात होगी। इस रात में ये वजीफा पढ़ने वाला रब करीम से पहाड़ जितने खजाने भी मांगेगा तो रब की जात देने पर कादिर है। माह रमजानुल मुबारक का महीना अपनी रहमतों बरकतों को समेटते हुए बड़ी तेजी से गुजर रहा है। आज माह रमजान का आखिरी अशरा शुरू हो चुका है। आखिरी 5 ताक रातें हैं जो सिर्फ नसीब वालों को मिलती हैं। इन 5 ताक रातों का खास और शर्तिया वजीफा बताने जा रही हूँ। किसी सूरत इस अमल को मत छोड़िएगा। आप दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हैं, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, सऊदी अरेबिया, बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में ताक रात आ जाए तो आपने ये वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़ना। चंद मिनट इस वीडियो को मुकम्मल देखने से अगर आप लैलातुल कदर की रात को पा लेते हैं, शब कदर की रात में ये वजीफा पढ़ लेते हैं, तो वो जो सारी उम्र नहीं मिल सका, इंशाअल्लाह ताला वो आज मिल जाएगा। जिसकी दुआएं कबूल नहीं होती, जिसकी हाजात पूरी नहीं होती, जो बेबस हैं, लाचार हैं, मजबूर हैं, वो मेरी दुखियारी बहनें जो कई सालों से माथा रगड़ रही हैं, जाली पीरों फकीरों के पास भी जा जाके थक चुकी हैं, लेकिन फिर भी उनकी हाजात पूरी नहीं हो रही, फिर भी जवान बेटियों के रिश्ते नहीं हो रहे, फिर भी जवान बेटों को रोजगार नहीं मिलता, चलता कारोबार बंद हो रहा है, हर कदम पर नाकामी है, मायूसी है, परेशानियां खत्म होने का नाम नहीं ले रही, तो उन 5 ताक रातों में ये वजीफा किसी सूरत में मत छोड़िएगा। आपकी हर दुआ कबूल हो जाएगी, आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। आप रब करीम से जो हाजत, जो मकसद, जो ख्वाहिश लेके बैठेंगे, इंशाअल्लाह ताला अगर मेरे रब ने चाहा तो मसल्ला छोड़ने से पहले आपकी हाजत गैबी खजानों से पूरी हो जाएगी। कुछ लोग तो इन 5 ताक रातों में ये वजीफा पढ़ रहे होते हैं तो फरिश्ते आ जाते हैं। कुछ मुकम्मल वजीफा होने से पहले अपनी हर हाजत को पा लेते हैं, और कुछ ये 3 अमाल मुकम्मल करते ही अभी हाथ उठाते हैं तो लैलातुल कदर की रात में रमजानुल मुबारक की बरकतों, सादतों, रहमतों को लिए, कामयाबियों को लिए गैबी फरिश्ते आसमान से दुनिया पर उतरते हैं और बंदे को माला माल कर जाते हैं। अगर मेरा बस चलता, मैं आप में से हर किसी को बाजू से पकड़कर मुसल्ले पे बिठाती और आपसे कहती कि आप इन 5 ताक रातों की कदर कीजिएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजानुल मुबारक के महीने में आखिरी अशरे में सहाबा कराम को फरमाते थे कि अपनी कमर कस लो, इन 5 ताक रातों को जाया मत करना। ये रातें आखिरत बनाने की रातें हैं, ये दुनिया संवारने की रातें हैं, ये रातें दुनिया के हर मकसद में कामयाबी के लिए, बड़ी से बड़ी हाजत, बड़ी से बड़ी परेशानी, मुश्किल से निजात के लिए। आज अगर आप में से कोई किसी आजमाइश में है, आज अगर आप में से कोई कर्ज के बोझ में दबा हुआ है, आज इन 5 ताक रातों का जो खास अमल बता रही हूँ, ये सिर्फ चंद मिनट के वजीफे में से है।
آپ چند منٹ میں یہ وظیفہ پڑھ لیں گے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ ان 5 طاق راتوں میں تنہائی اختیار کرو، کسی کونے میں اکیلے بیٹھ جاؤ، قرض دار ہو، کروڑوں کا قرض ہے۔ ان 5 طاق راتوں میں آج جو بندہ اپنی آنکھوں میں آنسو لیے مغفرت کی طلب کرتے ہوئے، اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہوئے آپ جس حاجت کو لے کر بیٹھیں گے اور یہ وظیفہ پڑھ لو گے، انشاءاللہ تعالی مصلی چھوڑنے سے پہلے آپ کے تمام بگڑے کام سنور جائیں گے۔ جس گھر سے بے سکونی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی، تو ان 5 طاق راتوں میں یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے وہ سونا ہو جائے گی، اور وہ جو کئی سالوں سے نہیں مل سکا ان 5 طاق راتوں میں یہ وظیفہ پڑھتے ساتھ ہی غیب سے مل جائے گا۔ میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پریشان ہوئے کہ اے اللہ، میری امت کی عمر تو بڑی چھوٹی ہوگی، تو میری امت اتنی نیکیاں کیسے کرے گی؟ تو اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رب نے فرمایا کہ آپ کی امت کے لیے رمضان کے مہینے میں ایک رات مختص کی ہے جسے لیلۃ القدر کی رات کہا جاتا ہے۔ آپ کی امت میں سے جو شخص لیلۃ القدر کی رات میں قیام کر لے گا، لیلۃ القدر کی رات کو پا لے گا، لیلۃ القدر کی رات میں رب کو راضی کر لے گا، اسے 1000 مہینوں کا ثواب ملے گا۔ رب نے بیٹھے بیٹھے ایک رات میں 1000 مہینوں کا ثواب دے دیا۔ میرا رب اپنے پیارے حبیب کی امت سے اتنی محبت فرماتا ہے کہ بار بار موقع فراہم کرتا ہے، اور آپ نے اس موقع کو ہرگز بھی لاپرواہی میں دنیا کے کاموں میں مصروف رہ کر نہیں گزارنا۔ آئیے ناظرین، آج کی ان بابرکت اور قبولیت والی گھڑیوں میں مل کر ایک مرتبہ اللہ پاک کے حضور دعا کر لیتے ہیں۔ یہ بڑی ہی برکتوں والی، سعادتوں والی گھڑیاں ہیں، کیا پتہ کسی کی آمین سے ہماری تمام دعائیں قبول ہو جائیں۔ اے اللہ، اے ہمارے مالک و مولا، اے دلوں کو قرار دینے والی ذات، اے بھوکوں کو کھانا دینے والی ذات، اے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرمانے والی ذات، ہم سب مل کر تیری بارگاہ میں فریاد کرتے ہیں۔ جتنے بھی دوست احباب ہمیں سن رہے ہیں، اے اللہ پاک ان کی تمام جائز حاجتیں پوری فرما دے، ان کے دکھ غم قرض داریاں پریشانیاں مصیبتیں دور فرما دے۔ اے ہمارے مالک و مولا، دنیا بھر میں جتنے بھی مومنین مومنات پریشان ہیں، مولا ان سب کی پریشانیاں دور فرما دے۔ جتنے بھی مومنین مومنات بیمار ہیں، گھروں میں ہیں، ہسپتالوں میں ہیں، مولا ان کو صحت عطا فرما، ایسی صحت عطا فرما کہ بیماری باقی نہ رہے۔ اے مالک و مولا، جتنے بھی دوست احباب سن رہے ہیں، ہمیں نہیں پتا ان کی کیا کیا پریشانی ہے، ان کی کیا کیا حاجتیں ہیں، مولا سب پہ کرم فرما دے، سب کی جائز حاجتیں پوری فرما دے، سب کی دعائیں قبول فرما لے۔ اس ماہ مبارک کا واسطہ ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمانا، آمین۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے جو اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتی رہوں گی انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے؟ ان 5 طاق راتوں میں جب جہاں جیسے آپ کو وقت مل جائے، باوضو مصلی پہ بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ مختصر اور آسان سا درود صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہے۔ آپ نے ان 5 طاق راتوں میں ہر رات میں اس عمل کو کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جب جس کا دل کرتا ہے پڑھے، لیکن یہ رمضان کی 5 طاق راتوں کے خاص اعمال ہیں جن کو پڑھنا ہر بندے کے لیے ضروری ہے۔ آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، آپ نیا گھر مانگ لیں، گاڑی مانگ لیں، دولت مانگ لیں، شہرت مانگ لیں، من پسند نوکری، دنیا کی بڑی سے بڑی حاجت آج لیلۃ القدر کی رات میں رب سے، رب کی عظمت کے مطابق مانگیے گا۔ آج رب سے تھوڑا نہ مانگنا، آج وہ مانگنا جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ناممکن ہے، جو خوابوں میں بھی نہیں مل سکتا۔
اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور یاد رکھیے گا جس کام کے شروع میں تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا جاتا ہے اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھ لیا، تو اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، اس وظیفے کو آپ میں سے ہر کوئی جانتا ہے کہ لیلۃ القدر کی رات رمضان کے آخری عشرے میں 5 طاق راتوں میں موجود ہے، اور یہ آخری عشرہ جہنم کی آگ سے بچنے کا عشرہ ہے، اور کامیابی کا راز رب کریم سے گناہوں کی سچی توبہ میں ہے۔ آج جو بندہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھ کر رب کریم سے مانگ لے گا، اپنے گناہوں کی توبہ کر لے گا، لیلۃ القدر کی رات میں قبولیت اسی کی ہوتی ہے اس کے گناہوں کی توبہ قبول ہو جائے۔ لیلۃ القدر کی رات اسی کو نصیب ہوتی ہے، اسی کے نصیب کے بند تالے کھلتے ہیں جو رب سے اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بخشوانے کے بعد رب کو منا لیتے ہیں۔ آج اگر آپ بھی رب کو منانا چاہتے ہیں، شب قدر کی رات میں رب کی نعمتوں سے، رحمتوں سے، سعادتوں سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، لیلۃ القدر کی رات پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام کروانا چاہتے ہیں، پورے سال کی خوشیاں سمیٹنا چاہتے ہیں، خوشیوں سے اپنی جھولیاں بھرنا چاہتے ہیں، تو میری آپ سے ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ آج ہر کوئی پہلے نمبر پر لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھ لے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ 1 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 2 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا کہ آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ صرف 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے سے آپ کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی سچی توبہ قبول ہو جائے گی، اور جس کی توبہ قبول ہو جائے وہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے ابھی پیدا ہوا ہو۔ جب آپ کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی بخشش ہو جائے گی، آپ کی آخرت سنور جائے گی، ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے گا، ایک ایسی زندگی جس میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے گا، نہ در در کی ٹھوکریں کھانی پڑیں گی، آپ کو ہر شے کامیابی کی طرف لے جائے گی۔ اب آپ نے فوری طور پر رب کو منانے کے بعد دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ رب سے انعامات لینے کا وقت ہے، رب سے جھولیاں بھرنے کا وقت ہے، رب سے رحمتیں برکتیں سمیٹنے کا وقت ہے۔ آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ سورہ قدر کا وظیفہ ہے، جسے ہم انا انزلنا فی لیلۃ القدر کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ یہ قرآن پاک کی 30ویں پارے میں موجود ہے۔ سورہ قدر کی پہلی آیت میں آپ کی آسانی کے لیے اسکرین پر بھی دکھا رہی ہوں، یہ سورہ قدر ہے۔ میں آپ کو کوئی بنے بنائے وظیفے نہیں بتا رہی، میں رمضان المبارک کی 5 طاق رکعتوں کے وہ خاص اعمال بتا رہی ہوں جس سے رب راضی ہوتا ہے، جو مستند اور مجرب اعمال ہیں۔ بہت سے لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ لیلۃ القدر کی رات میں کیا وظیفہ پڑھا جاتا ہے، کیسے رب کو منایا جاتا ہے، وہ رات جو 1000 مہینوں سے افضل ہے، اس رات کے فضائل اور برکات کو کیسے سمیٹا جا سکتا ہے۔ تو آج جو عمل میں آپ کو بتا رہی ہوں، ایک بار میرے بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھیے گا۔ سورہ قدر ہر کسی کو زبانی آتی ہے، اگر آپ کو نہیں آتی تو میں آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن رب من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ آپ نے سورہ قدر کو صرف اور صرف 10 بار پڑھنا ہے۔ اگر آپ یہاں سے دیکھ کر نہیں پڑھ سکتے تو آپ قرآن پاک میں سے بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ ان 5 طاق راتوں میں جب کوئی بندہ رب کی رضا کے لیے جاگتا ہے، رب کی رضا کے لیے ندامت اور شرمندگی کے ساتھ آنسو بہاتا ہے اور رب کے حضور اپنی حاجات کو پیش کرتا ہے، تو رب اس کی ہر حاجت کو پورا فرماتا ہے، کیونکہ یہ وہ رات ہے جو 1000 راتوں سے افضل ہے۔ رمضان کے مہینے میں ایک نیکی پر 70 نیکیاں دی جاتی ہیں۔ توجہ کریں، بڑی گہری باتیں بتا رہی ہوں، ایک نیکی پر 70 نیکیاں۔
1 लाख मांगने वाले को 70 लाख से नवाजा जाता है। और इन 5 ताक रातों में सूरह कद्र पढ़ने वाले को इस रात जो 1000 महीनों से बेहतर है, तो खुद हिसाब लगा लीजिए कि सूरह कद्र को 10 बार पढ़ने से कितने हजारों करोड़ों रुपए से रब की ज़ात नवाजेंगे, कितने खजानों का मालिक अल्लाह ताला बनाएगा। अब आपने सूरह कद्र को 10 बार पढ़ने के बाद आज का तीसरा और आखिरी वजीफा पढ़ना है, जिसके बगैर ये अमल नामुकम्मल है। आपने अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी को पढ़ना है। ये अमाल जो मैंने आज आपको बताए हैं, एक एक नुक्ता बताया है, पढ़ने का तरीका बताया। और आज वो दुखियारी बहनें जिनको वजीफा पढ़ना नहीं आता या जिनको अमल का तरीका समझ में नहीं आता, आज हर चीज़ मैंने आपको बता दी। अब आप खुशकिस्मत हैं वो बंदा जो 5 ताक रातों में ये 3 अमाल बताए गए तरीके से पढ़कर रब की बरकत को, रब की गैबी मदद को खुली आंखों से देखना चाहता है। ये वजीफा पढ़कर आप एक हाथ से मांग रहे होंगे, दूसरे हाथ में फरिश्ते रख रहे होंगे। ये नसीब के मुकद्दर के सितारे चमकाने का वक्त है। आपने अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी को कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी 1 बार हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी 2 बार हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी 3 बार हो गया। इस तरह से आप अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या कि तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है। आज आपने पहले वजीफा रब को मनाने के लिए पढ़ा, अपने सगीरा कबीरा गुनाहों को बख्शवाने के लिए पढ़ा, क्योंकि कामयाबी का राज सिर्फ उसी में है कि हम तौबा अपने रब से कबूल करवाएं, हम अपने रब से गुनाहों की तौबा करें। फिर दूसरे नंबर पर सूरह कद्र पढ़कर आपने रब के खजानों को लूट लिया, अपनी हर हाजत को पूरा करवा लिया, रब करीम से दुनिया की हर शय को आपने पा लिया। क्योंकि 10 बार सूरह कद्र पढ़ने से आज आपकी हर नामुमकिन हाजत मुमकिन हो जाएगी। जो मांगोगे, जितना मांगोगे आपको मिल जाएगा। सिर्फ 10 बार सूरह कद्र पढ़ते दौरान जिसको जो चाहिए ज्यादा से ज्यादा मांगिएगा, वो रब देने पर कादिर है, मांगने वाले को पसंद करता है। जब हर शय को पा लिया, पूरे साल के रिज्क और दौलत का इंतजाम हो चुका, तमाम परेशानियां खत्म हो चुकी और हर दवा कबूल हो चुकी, तो रब का शुक्र अदा करना है, जरूरी है। रब शुक्र करने वाले को अपना अजीज बना लेता है, शुक्र करने वालों को अपना लाडला बना लेता है। अब आप रब करीम के लाडले होना चाहते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी को आपने 11 बार पढ़ना है। और 11 बार आपने ये वजीफा पढ़ते दौरान किसी से बात नहीं करनी। कोई आपसे बात करेगा, दिल ही दिल में जितने खूबसूरत अंदाज से हो सकता है रब का शुक्र कीजिएगा कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हमें लैलतुल कद्र की रात नसीब फरमाई, रमजान का महीना नसीब फरमाया और उसकी बरकत और रहमतों अजमतों से हमें माला माल फरमाया। आज इन 5 ताक रातों में मेरे बताए गए तरीके से आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। ये तीनों अमाल बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ने के बाद आखिर में फिर 3 बार दरूद पाक लाजमी पढ़िएगा, जो आपने अमल के शुरू में पढ़ा था। अब आपका अमल मुकम्मल हो गया। अब आपने दोनों हाथ उठाकर रब करीम से सच्ची तौबा करनी है, क्योंकि ये रातें मगफरत की रातें हैं, जहन्नुम की आग से बचने का अशरा है। जैसे ही दिल को सुकून मिल जाए कि रब करीम ने सच्ची तौबा कबूल फरमा ली, अब जिद करके मांगिएगा, जो मांगोगे, जितना मांगोगे मिलता जाएगा इंशाअल्लाह। दुआ है कि रब करीम मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में बुलंद बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए, आमीन। नाज़रीन, कमेंट बॉक्स में अपने रिस्क में बरकत और विसत के लिए अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम जरूर लिखिएगा। अल्लाह ताला हम सबका हामी नासिर हो, आमीन। जज़ाकल्लाहु खैरन। अल्लाह ताला हम सबका हामी नासिर हो, आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।